बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। तारीख के ज़हीन अफराद में से एक निकोला टेस्ला, जो अपनी लाजवाब ईजादात की बदौलत आज हर एक की जुबान पर है, जिसके काम के बिना शायद आज मेरी आप ये वीडियो भी ना देख पाते, शायद आप अपना मोबाइल फोन भी इस्तेमाल ना कर पाते, शायद दुनिया आज भी टेक्नोलॉजी जैसे लफ्ज से महरूम रहती। निकोला टेस्ला के काम को हम अपनी कई वीडियोस में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन आज हम टेस्ला के मजहबी अकायद की बात करने वाले हैं और जानेंगे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में टेस्ला ने क्या हैरानकुन इंकशाफात किए थे। तो चलते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। नाज़रीन, ऐसे इंकशाफात जिस पर मजहबी हलकों की जानिब से टेस्ला पर शदीद तनकीद की गई और टेस्ला की इस जबरदस्त रिसर्च को मुकम्मल गायब करने की भरपूर कोशिश भी की गई। और ये रिसर्च क्या थी और टेस्ला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में क्या कहा था, ये सब आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। नाज़रीन, टेस्ला एक मजहबी शख्स तो नहीं था, लेकिन उसने कभी मजहब से इनकार भी नहीं किया था। यानी उसका मानना यह था कि इस पूरी कायनात को बनाने वाला एक खालिक मौजूद है और कायनात में जो कुछ भी है वो सब एनर्जीज की शक्ल में है। टेस्ला का मानना यह था कि यह पूरी कायनात एक खास कानून और कवायद और एक एल्गोरिथम से काम करती है, जो इस कायनात में मौजूद मैटर्स और एनर्जी को, इस कानून को कायम रखने के लिए बने हुए हैं। टेस्ला का मानना था कि कायनात में मौजूद ये एनर्जीज इतनी पावरफुल हैं कि जिससे मालूम होता है कि हमारी ये कायनात सिर्फ यही नहीं है जो हमें नजर आती है, बल्कि इसके पीछे कायनात का वो हिस्सा भी मौजूद है जो हमसे पोशीदा है। यानी ये एक दुनिया जिसमें हम मौजूद हैं और एक वो दुनिया है जिसे रूहानी दुनिया कहा जाता है। टेस्ला का मानना था कि कायनात एक अजीम शान जहानत के एक जबरदस्त सिस्टम और एक हमआहंगी से एग्जिस्ट करती है, वजूद में आई है। और टेस्ला का मानना था कि कायनात में फैली हुई यही ताकतवर एनर्जीज इस कायनात को मजीद फैला रही हैं और यही एनर्जीज जमीन पर कई मज़ाहब और कल्चर में इबादत का हिस्सा भी रही है। और टेस्ला का यह भी मानना था कि यह इंसानी दिमाग उसी कॉस्मिक एनर्जी से भरा हुआ है और यही वजह है कि एक इंसानी दिमाग जो है बाकी तमाम मखलूकात से ज़हीन है। नाज़रीन, इसी तरह निकोला टेस्ला की हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मुआजिज़ात पर गहरी स्टडी ने साइंसी दुनिया के लिए खोज के नए दरवाजे खोल दिए थे, जिसे मजहबी हलकों में काफी तनकीद का निशाना बनाया गया। लेकिन साइंसी एतबार से और कुरान में बयान किए गए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मुआजिज़ात को स्टडी करके आज साइंस इन्हीं मुआजिज़ात को दोबारा जिंदा करने की कोशिशों में भी है। टेस्ला का मानना था कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मुआजिज़ात कोई मौफूकुल फितरत पावर्स नहीं थे, बल्कि वो इंतहाई एडवांस साइंटिफिक नॉलेज और कुदरती कवानीन के मुकम्मल इदराक का मज़हर थे। और टेस्ला का यह भी मानना था कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मुआजिज़ात के पीछे फिजिक्स के कवानीन का मुकम्मल इदराक था, जो एनर्जी और वाइब्रेशन से मुतल्लिक था। और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इसी नॉलेज को समझकर और उसे यूटिलाइज करके उन्होंने वो काम किए जिसे मुआजिज़ात कहा जाता है, जैसे कि किसी बीमार को तंदुरुस्त करना, पानी पर चलना और मुर्दों को दोबारा जिंदा करना। जैसा कि टेस्ला का मानना था कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की बीमार को फौरी तौर पर तंदुरुस्त करने का मुआजिज़ा उसी वाइब्रेशनल मेडिसिन के कॉन्सेप्ट पर था, जिसे समझकर वो एनर्जीज की मदद से एक बीमार आदमी को उस वक्त तंदुरुस्त करने का स्किल, हुनर और फन सीख चुके थे। टेस्ला की इस फील्ड में मदद से यह मालूम हुआ कि हर इंसान के जिस्म की एक खास वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसीज होती हैं। टेस्ला ने अंदाजा लगाया कि इन्हीं वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसीज की मदद से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम एक जिस्म के गिर्द एनर्जीज को तरतीब में कर पाते थे, जो एनर्जी किसी भी बीमारी की सूरत में जिस्म के गिर्द बिखर जाती और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उन्हीं बिखरी एनर्जीज को उसी पोजीशन में अलाइन करते जिस पर वो फैली होती थी और इस तरह एक इंसान उसी वक्त तंदुरुस्त हो जाता। इसी तरह टेस्ला का यह भी मानना था कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का पानी पर चलना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के कवानीन की बदौलत था। उसने अंदाजा लगाया कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स को इस हद तक अंडरस्टैंड कर चुके थे कि वो इस
علم کی بدولت گریوٹی کو کچھ دیر کے لیے شکست دے دیتے تھے، اور ٹیسلا نے یہ اندازہ اپنے ہی ایک تجربے کی بنیاد پر کیا تھا جس میں اس نے الیکٹرک میگنیٹک ویوز کو قابو کرنے کی بات کی تھی، اور ٹیسلا کی اسی ریسرچ کی وجہ سے آج سائنس اس قابل ہو چکی ہے کہ وہ الیکٹرک میگنیٹک فیلڈ میں کئی خدمات سر انجام دے چکی ہے، اور انہی الیکٹرک ویو سے آج علاج دریافت ہو رہے ہیں، گریوٹی کو شکست دی جا رہی ہے، اور کئی ناقابل یقین ایجادات کو مکمل بنایا جا رہا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق ٹیسلا کی رائے یہ تھی کہ وہ ایک ایڈوانس سائنٹسٹ تھے جن کی تعلیمات سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ روحانیت، ایمان اور سائنسی علوم ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں، جن میں سے کسی ایک کو سمجھنے کے لیے باقی دو کو بھی سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ ٹیسلا کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان تینوں علوم کو انڈرسٹینڈ کر گئے تھے، اور انہوں نے وہ کام کیے جنہیں معجزات کہا جاتا تھا، اور ٹیسلا کے نزدیک حضرت عیسیٰ علیہ السلام صرف ایک مذہبی شخصیت نہیں تھے بلکہ سائنس کی دنیا کے عظیم لیڈر بھی تھے، اور ٹیسلا کو یقین تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات اس کائنات کو قائم رکھنے والے اصولوں کو سمجھ کر ہی ممکن ہو سکے تھے۔ ٹیسلا کے نزدیک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات کائنات کے اصولوں کے خلاف کوئی عمل نہیں تھا جس سے اس کائنات کے اصولوں میں کوئی فرق پڑے، لیکن خدا کائنات میں جو کچھ بھی کرتا ہے جسے ہم معجزہ کہتے ہیں وہ اس کائنات کے فزکس کے قوانین کے بالکل اندر ہوتا ہے، بس اسے پراپر طریقے سے سمجھنے کی ضرورت ہے، جس کی کئی مثالیں قرآن و حدیث میں ہمارے سامنے، اور سب سے عظیم معجزہ جسے آج سائنسی اعتبار سے بھی درست سمجھا جا رہا ہے وہ معراج کا وہ سفر تھا جب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روشنی کی رفتار سے بھی تیز سفر کر کے اللہ سے ملاقات کرنے کے لیے تشریف لے گئے تھے، اور آج سائنس کہتی ہے کہ ایسا پاسبل ہو سکتا ہے اگر ایک انسانی جسم کو خلا میں سفر کرنے کے قابل بنا دیا جائے تو ایک انسان روشنی کی رفتار سے ٹریول کر سکتا ہے۔ ٹیسلا نے اپنی لاتعداد ریسرچ میں یہی سمجھانے کی کوشش کی کہ یہی وہ قوانین اور اصول تھے جنہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام انڈرسٹینڈ کر چکے تھے، اور ٹیسلا کا ماننا تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرح ہر پیغمبر محبت، امن، رحم دلی کا درس صرف اس لیے نہیں دیتے تھے کہ یہ صرف اخلاقی تعلیمات ہیں، بلکہ ان میں کائنات کی تمام چیزوں کا عکس موجود ہوتا ہے جس کی وجہ سے یہ کائنات قائم و دائم ہے۔ ٹیسلا کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی روحانی دنیا اور سائنسی دنیا کو ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹ کرتی ہے، اور یہی وجوہات ہیں کہ مختلف ادوار میں ہر نبی اور ہر پیغمبر ان علوم کو سمجھ کر ایسے کام کر جاتے تھے جنہیں عقل تسلیم نہیں کرتی، لیکن سائنسی اعتبار سے ایسا پاسبل تھا۔ اتنی بڑی آگ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ایک بال کو بھی نقصان نہیں پہنچا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پلک چبکتے آسمانوں پر اٹھا لیا گیا۔ انہی اصولوں اور قوانین سے اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس قابل بنایا کہ انہوں نے اپنی عصا زمین پر ماری تو سمندر بیچ میں تقسیم ہو گیا، اور ٹیسلا کے نزدیک یہ سب کائنات کے ان زبردست اصولوں اور قوانین کو سمجھ کر ممکن ہوئے جن کا علم خدا نے اپنے پیغمبروں کو عطا کیا تھا، اور جن واقعات کو ہم معجزات سے یاد کرتے ہیں، کیونکہ ایسے کام اللہ کے پیغمبروں اور نبیوں کے علاوہ کسی اور کے لیے کرنا پاسبل نہیں، اس لیے کیونکہ ان جیسے لوگ باقی انسانوں میں نہیں اور نہ کبھی آئیں گے۔ اور ٹیسلا کے مطابق انہی اصولوں اور قوانین سے ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک بار پھر اس زمین پر آئیں گے جنہیں کسی اور ڈائمنشن میں وقت کی قید سے آزاد رکھا گیا، یعنی جب ان کے لیے اس وقت کو روک دیا گیا ہے۔ وہ کب آئیں گے اس کا علم صرف ایک اللہ ہی کو ہے، اللہ کے علاوہ اور کوئی نہیں جانتا۔ دوستو، ٹیسلا کی یہ ریسرچ آپ کو کیسی لگی؟ نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنا ایکسپیرینس ضرور شیئر کیجئے۔ اپنا اور اپنے ساتھ جڑے رشتوں کا خیال رکھیے۔ ایک انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جو گلگت بلتستان کے لوگ ہیں نا، ان کی ایوریج عمر 90 سال سے بھی زیادہ ہوتی۔ یو نو وائی؟ کیونکہ یہ لوگ شلاجیت استعمال کرتے ہیں۔ شلاجیت کے اندر 85 منرلز ہوتے ہیں۔ اگر آپ چیزوں کو جلدی بھول جاتے ہیں، آپ مردانہ کمزوری محسوس کرتے ہیں اور اولاد جیسی نعمت سے محروم ہیں، آپ کے سپرم کاؤنٹ کم ہے، ٹیسٹوسٹیرون ہارمون امبیلنس ہیں،
آپ سدا بہار جوان نظر آنا چاہتے ہیں، خون کی کمی کو دور کرنا چاہتے ہیں، ہڈیوں جوڑوں کے دردوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں، موٹاپا کم کرنا چاہتے ہیں، تو شیلاجیت ضرور استعمال کریں۔ ایک بات دماغ کی کھڑکیوں کو کھول کے سننی ہے، ہمیشہ یاد رکھنی ہے، ہمیشہ آرگینک اور قدرتی چیزوں کا استعمال کریں، اور کیمیکل والے فوڈ سپلیمنٹ خدارا آپ نے استعمال نہیں کرنے۔ اگر آپ شیلاجیت کو آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ 3 باتوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے، کوئی بھی نہیں بتائے گا آپ کو۔ حاملہ خواتین، ہائی بلڈ پریشر میں مبتلا افراد، اور 15 سے جو 20 سال کی نوجوان نسل ہے جو غیر شادی شدہ ہے، ایوی سیکشول پاور کو بوسٹ کرنا چاہتی ہے، تو ڈاکٹر کی ایڈوائس کے بغیر شیلاجیت استعمال نہ کریں۔ باقی سارے لوگ بے دھڑک گرمیوں اور سردیوں میں استعمال کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔